एजेके टीवी के तमाम व्यूवर्स को सैयद मुर्तज़ा गिलानी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मौजूद नाज़रीन, इस वक्त हम मंडोल सेक्टर पे मौजूद है। ये मेरे पीछे आपको जो दरबार नजर आ रहा है, ये सैयद विलायत हुसैन शाह साहब अल्लाह मौफूद उनका दरबार है। तो मोहतरम नाज़रीन, आपको बताते चले कि 1945 में ये यहाँ पे आए। उस वक्त यहाँ के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे। इन्होंने यहाँ पे आके तमाम जितने भी एक पॉजिटिव एक्टिविटीज़ थी उनका इन्होंने यहाँ पे क्याम किया। यहाँ की सड़कों की बुनियाद रखी, यहाँ पे जो बॉयज़ डिग्री कॉलेज है उसकी बुनियाद रखी, जितना गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल है, बॉयज़ हाई स्कूल है, उनकी बुनियाद रखी। यहाँ पे पानी का बहुत प्रॉब्लम था, उन्हें यहाँ पे काफ़ी सारे जनाब कुएं खुदवाए, लोगों को पानी की फैसिलिटीज प्रोवाइड की। तो ये बहुत मशहूर दरबार है यहाँ का। अब आज भी यहाँ पे खत्म था, जब हम यहाँ पे आए तो हमने देखा कि सैकड़ों के हिसाब से लोग यहाँ पे मौजूद थे। तो यहाँ पे लंगर भी तकसीम किया गया। तो ये जो है ये तकरीबन 1945 में यहाँ पे आए थे माइग्रेट होके भिम्बर से। इनका बेसिक जो है हुज्जा शाह मकीम है। तो इनकी जो शख्सियत है उनको मैं बयान करने के लिए शायद मैं वो अल्फाज ना इस्तेमाल कर सकूं, या शायद मेरे मुंह में अल्फाज नहीं है। आप मेरे साथ अंदर आए, आपको दिखाते हैं जहाँ कि ये बुजुर्ग जो यहाँ पे दफन है, ये इंतहाई जबरदस्त पर्सनालिटी थी, इंतहाई गरीब परवर इंसान था ये। और इस वक्त पूरे मंडोर में, जिला पुंछ में सबसे ज्यादा इनकी जनाब पजीराई होती है और यहाँ सबसे ज्यादा रौनक इस दरबार में होती है। बिना मुबालगा ये वो हस्ती है कि जिन्होंने यहाँ के लोगों को जीना सिखाया, क्योंकि यहाँ पे लोग पिसे हुए थे, पिसा हुआ पत्ता था। तो सही मानों में दीन की रोशनी यहाँ पे आके इन बुजुर्गों ने फैलाई। इनका नाम सैयद विलायत हुसैन शाह साहब है और भिम्बर से सैयद हैदर हुसैन शाह साहब के ये रियल कजन है। एजेके टीवी देखने में तमाम व्यूवर्स को सैयद मुर्तज़ा गिलानी और एजेके टीम की पूरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं मंडोल के पुंछ सेक्टर पे। आपने अक्सर टीवी पे देखा होगा कि सबसे ज्यादा जो हमें खबरें आती हैं टीवी पे कि पुंछ में जनाब ये हो गया, गोलाबारी हुई, इतना नुकसान हो गया। ये जो पीछे पहाड़ नजर आ रहे हैं, ये पुंछ के ये वही सेक्टर है। इस वक्त हम मौजूद हैं उसी सेक्टर के बिल्कुल सामने। तो हम अपने व्यूअर्स से ये बताना चाहते हैं कि यहाँ के हालात इतने खराब हैं कि किसी वक्त कुछ हो सकता है। हमारे साथ मुकामी यहाँ पे एक मौजूद है अब्दुर्रहमान मुगल साहब। इनसे पूछते हैं कि क्या कंडीशन और कैसे ये यहाँ पे सर्वाइव करते हैं, किस तरह लोग यहाँ पे रहते हैं, क्योंकि आए दिन यहाँ फायरिंग के मामला बहुत ज्यादा हो रहे हैं। तो हमारे साथ मुगल साहब मौजूद है, इनसे पूछते हैं कि ये बताएंगे आपको कि क्या सूरत हाल है। जनाब मुगल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस वक्त बॉर्डर पर मौजूद हैं। हम इस वक्त मंडोल के वसत में मौजूद है, यहाँ दरबार अलिया सैयद पीर विलायत हुसैन शाह की दरबार पर मौजूद हैं। तो ये जो सामने आपको नज़र आ रहे हैं पहाड़, ये सब पूरी बॉर्डर है, बॉर्डर लाइन पर। यहाँ आए दिन आप देखें तो गोलाबारी होती रहती है। यहाँ गोलाबारी पिछले 20 साल से जो गोलाबारी हो रही है, यहाँ तकरीबन 13 से 14 आदमी जो है वो शहीद हो चुके हैं। यहाँ दिन रात जब फायरिंग होती है तो हमारे लोग, हमारे बच्चे, हमारे स्कूल जब बंद होते हैं तो वो अपने घरों में घुस जाते हैं। और जो बीवियाँ हैं, जो औरतें हैं, जो बच्चे हैं, वो बहुत खौफज़दा रहते हैं। खौफज़दा रहने के बाद जब यहाँ के हालात रात गए तक, सबसे पहले मैं ये बात भी बताना चाहूँगा आपको कि जब फायरिंग होती है रात को तो कई बार यहाँ लोड शेडिंग शुरू हो जाती है। गर्मी के मौसम में जब लोड शेडिंग होती है तो बच्चे अंदर गर्मी में इतने बिलखते हैं, उनको तकलीफ होती है, मच्छर काटते हैं। तो यहाँ आए दिन पहले भी यहाँ ज़िला पुंछ ये सेक्टर जो है तहसील हजीरा से तल्लक रखता है, सेक्टर बटल है। ये सामने जो है ये सेक्टर बटल है, वो मेंढर है, सेड़ गई है। पिछले दिनों में बहुत सख्त फायरिंग हुई है और हमारा यहाँ जीना जो है ना वो बहुत महाल हो गया है। तो यही मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ हमारे लिए बहुत मुश्किल है। यहाँ तो सबसे पहले ये बात है कि हमारे ये जो BHU है मंडोल में, यहाँ बड़ी मुश्किल से एक एम्बुलेंस आई है। एम्बुलेंस आने के बाद हमें जब यहाँ कोई जख्मी होता है, कोई भी जब भी कोई गोलाबारी जख्मी, या तो हमें CMH रालाकोट जाना पड़ता है या कोटली या पिंडी तक पहुंचना पड़ता है, लेकिन रास्ते में कई बार जो है डेथ हो जाती है। मौजूद नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि हम ये जो कवरेज करने निकले हैं सारी रात कश्मीर की, हम भिम्बर से आए हैं। भिम्बर में हमारा बॉर्डर है, चौकी समानी भी है, बंडाला है, वहाँ पे सब मामलात हैं, लेकिन वहाँ के मौसराती सिस्टम इतना जबरदस्त है, कोई हिसाब नहीं। तो मैं ये आपसे पूछना चाहूंगा अब्दुर्रहमान साहब कि ये आप कैसे रब्ता करते हैं अगर ऐसी प्रॉब्लम होती है? यहाँ पे तो सिस्टम ही कोई नहीं है, हमने कोई खबरें एंगेज करनी थी थोड़ी, वो हमारे लिए यहाँ पे प्रॉब्लम बन रही है। ये मौसराती सिस्टम कैसे आप करते हैं, कैसे एक दूसरे से रब्ता करते हैं मुश्किल हालात में? आप ये आप बताएं हमें जरा। मैं आपको ये बताऊं कि यहाँ की सूरत हाल इतनी गंभीर है कि जब फायरिंग होती है तो हमें एक घर का दूसरे घर का पता नहीं है। यहाँ सिंगल भी किसी भी कंपनी का
کوئی سگنل نہیں آ رہا ہے, کوئی پرابلم, اتنی پرابلم ہے کہ ہم ایک دوسرے سے بات نہیں کر سکتے. جب آدمی زخمی ہو جاتے ہیں تو ہمیں 1 گھنٹہ 2 گھنٹے یا 4 گھنٹے کے بعد ڈیتھ ہونے کے بعد ہمیں ایک دوسرے سے ملنے کے بعد جب پتہ چلتا ہے کہ آدمی شدید زخمی ہو گئے. ہمارے پاس یہاں کوئی سہولت نہیں ہے, موبائل کی تو سہولت ہے نہیں ہے. میں آپ کی وساطت سے, جس طرح میرا تعلق بھی پاکستان مسلم لیگ نون سے ہی ہے, لیکن میں گورنمنٹ سے بھی یہ آپ کی وساطت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ یہاں کم از کم, یہ کھمبا ہمارے سامنے ایک لگا ہوا ہے جی, یہ ایک ٹاور لگا ہوا ہے, عیدگاہ جگہ کا نام ہے, وہ سامنے لگا ہوا ہے, اس کو لگے ہوئے 10 سال ہو گئے ہیں. تو یہاں اس کی بندش ہے, اس کو کھولنے کا کوئی نہیں. ہم نے جتنے بھی گورنمنٹ ہیں یا ہمارے منسٹر صاحب ہیں, ہم نے ان سے بھی بات کیا اور باقی لوگوں سے بھی رابطہ کیا, لیکن آج دن تک یہ سگنل نہیں چل سکے. اور یہاں بہت پرابلم ہے, سب سے زیادہ پرابلم تو ہماری یہی ہے, بیرون ملک ہمارے لوگ ہیں, ان سے رابطہ نہیں ہوتا ہے, یہاں ایک دوسرے سے رابطہ نہیں ہوتا ہے. آتا کہ جب آدمی کوٹلی چلا جاتا ہے, راولا کوٹ چلا جاتا ہے, تو ہمیں اس کا کوئی پتہ نہیں چلتا ہے, کمیونیکیشن نہیں ہے, موبائل کی سروس نہیں ہے. ناظرین, یہ آپ نے ساری باتیں سنی. یہاں پہ کافی لوگ موجود ہیں جو اپنا اپنا موقف بیان کرنا چاہتے ہیں, لیکن آپ کو بتائیں کہ جناب ہم یہ اسپیشل گورنمنٹ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اس علاقے پہ اپنے نظریں رحمت فرمائیں. یہاں پہ حالات تو ویسے ہی خراب ہیں, لوگ مر رہے ہیں یہاں پہ. کم از کم کمیونیکیشن تو ہو نا, لوگ اپنے پیاروں کی پرابلم کو سالو کر سکیں, رابطہ ہی ممکن نہیں ہے. ہم اسپیشلی گورنمنٹ آف آزاد کشمیر سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ پلیز ان کی بات سنی جائے, ان کی سنوائی کی جائے, اور یہ ساری کمپنی سے پوچھا جائے کہ یہاں پہ سروس کیوں نہیں ہے. ہم دوبارہ یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں گورنمنٹ سے, پلیز کہ ان لوگوں کے لیے کم سے کم یہ آسانی تو آپ پیدا کر سکتے ہیں اور یہ کریں. ایمبولینس نہ پوچھو. اچھا یہ بتائیں کہ ایمبولینس کا یہاں پہ کیا سلسلہ ہے؟ اگر کوئی زخمی ہوتا تو اس کو باہر لے کے جانے کے لیے کیسے آپ کو کرتے ہیں, کیسے اس کو لے جاتے ہیں؟ الحمدللہ ہمارے جو یہاں کے موجودہ منسٹر ہیں جناب چودھری یاسین گلشن صاحب نے, انہوں نے ہمارے لیے ایک ایمبولینس دی ہوئی ہے یہاں BHU میں. تو یہاں کی صورتحال یہ ہے کہ BHU میں سب نرسنگ لوگ ہیں, ڈاکٹر کی یہاں پرابلم ہے, ڈاکٹر نہیں ہے, لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے. یہ فرسٹ ایڈ دے کر ہمیں یہاں سے روانہ کر دیتے ہیں. تو اگر ہمارا اللہ یحفظ ہوتا ہے کہ ہم نے پہنچنا ہے, ہمارا مریض جیلے تک پہنچتا ہے, رالا کوٹ تک پہنچتا ہے یا راولپنڈی, راستے میں ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم بارڈر کے لوگ ہیں, LOC پر رہتے ہیں. LOC کے پیکج بہت زیادہ ہیں. جس طرح گورنمنٹ آزاد کشمیر یا گورنمنٹ پاکستان نے LOC کے لیے پیکج دیا ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے فرسٹ ایڈ ڈسپینسریاں ہونی چاہیے اور پوسٹ فرسٹ ایڈ ہونا چاہیے, ڈاکٹر ہونے چاہیے, اور ایمبولینس, ایک ایمبولینس ناکافی ہے ہماری جو ہے نا, ایمبولینس ناکافی ہے. ہماری جو BHU ہے وہاں تک روڈ بھی نہیں ہے ابھی تک ہوئی ہے. یہ روڈ میں بھی سولنگ کروائی ہے منسٹر نے, ہم ان سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ یہاں سڑک پختہ ہونی چاہیے BHU کی ساری. اس کے بعد یہاں کی آبادی جو ہے نا کم از کم 22-23 ہزار آبادی ہے یونیکو سے بٹم روڈ, جو بالکل بارڈر پر ہے, اور ان کے حالات اتنے خراب ہیں. ہمارے جب فائرنگ ہوتی ہے, اسکول بند ہوتے ہیں, یہ تو میرا خیال ہے اس وقت جو ہے نا کرونا کی وجہ سے بند ہے, لیکن ہمارے ہاں زیادہ تر فائرنگ کی وجہ سے بھی اسکول بند رہتے ہیں. عبد الرحمان صاحب, جو آپ نے باتیں بتائیں, ہم تو ذات خود بڑی رنج محسوس کر رہے ہیں. تو میں سیاستدان ہے, یہاں سے جو سیاستدان ہے ان سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ سیاست تو ہوتی رہتی ہے, سیاست آپ کی تب ہوگی جہاں پہ یہاں پہ لوگ سکیور ہوں گے, زندہ ہوں گے. سیاست ہوتی ہے زندہ مردوں پہ. میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ مردوں پہ سیاست نہ کریں. میں اسی کے ساتھ اپنی ایک واپس کرتا ہوں اپنے یہ الفاظ, لیکن مہربانی فرما کے زندہ بندوں پہ سیاست کریں, مردوں پہ سیاست نہ کریں. یہ میں بتائیں کہ جب گولہ باری ہوتی ہے, صاف ظاہر گولہ باری ہوتی ہے, تو ایک عجیب سا سما ہوتا ہے, سسٹم ہوتا ہے, کوئی پتہ نہیں چلتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. تو جب شدید گولہ باری ہوتی ہے تو یہاں کے مقامی لوگ کیا کرتے ہیں, کیسے سروائیو کرتے ہیں, کیسے نظام چلتا ہے ان کا؟ میں آپ کو یہ بتائیں کہ یہاں سب سے زیادہ پرابلم تو یہ ہے کہ جب کوئی گولہ باری ہوتی ہے, جب کوئی شدید گولہ باری ہوتی ہے, تو یہ لوگ یہاں سے مائگریٹ ہو کر زیادہ آدھے سے زیادہ لوگ کوٹلی چلے گئے ہیں. تو جو لوگ دولت مند ہیں, جن کے پاس پیسے ہیں, وہ راولپنڈی اور اسلام آباد چلے گئے. جو اچھے ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ اپنے آپ کو سروائیو کر لیتے ہیں, تو وہ اسلام آباد چلے جاتے ہیں. کچھ لوگ کوٹلی چلے جاتے ہیں, کچھ جیرا کے مقام پر جاتے ہیں, کچھ راولا کوٹ کے مقام پر پہنچ جاتے ہیں, کچھ اپنے رشتہ داروں کے یہاں چلے جاتے ہیں. یہ پیچھے پہاڑ ہے, اس کو رکڑ وغیرہ کہتے ہیں, اوپر بلوچ ہے, بلوچ کی طرف یہ چلے جاتے ہیں. اور کوٹلی بھی یہاں سے جاتے وقت کوٹلی میں اس وقت بھی پرابلم ہوتی ہے کہ جب فائرنگ ہوتی ہے, فائرنگ ہونے کے بعد روڈ بھی بند ہو جاتی ہے. اب یہ روڈ جو ہماری ہے بالکل دریا کے کنارے کنارے جاتی ہے, اور وہ فائرنگ کے زون میں ہے. کئی بار گولہ باری ہوئی ہے, اور گاڑیاں بھی جو ہے نا ان کو بھی نقصان پہنچا, اور لوگوں کی یہاں پہ کیسے زندگی گزر رہی ہے, وہ کیسے سروائیو کر رہے ہیں. یہ کہنے کو تو بہت آسان بات ہے, ایسے ہو جائے گا, کشمیر آزاد ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, لیکن وقتی طور پہ جو لوگ اس کرائسس سے گزر رہے ہیں, یہ تو وہ جانتے ہیں, ان کے بچے جانتے ہیں, ان کی فیملی جانتے ہیں. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں گورنمنٹ سے, آپ ان کو تو منع نہیں کر سکتے, کم سے کم اگر یہاں زخمی ہوتے ہیں, جو ان کو ہاسپٹل کے کم سے کم فیسلٹیز ہونی چاہیے, کوئی ایسی فیسلٹیز ان کے پاس ہونی چاہیے, کم سے کم یہ سروائیو تو کر سکتے ہیں, اپنے بچوں کو تو بچا سکیں. ان کے پاس ذریعہ ہی کوئی ایسا نہیں ہے. یہ بتا رہے ہیں کہ راولپنڈی جانا پڑتا ہے, یہ تو بڑے شرم کا مقام ہے. گورنمنٹ کو شرم آنی چاہیے اس بات پہ. ہم انتہائی پروٹیسٹ کرتے ہیں ایز اے میڈیا ممبر ہو کے, یہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, یہ اس کا ازالہ کیا جائے.